الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد شهر رمضان الله صيام شهر الله المحرم أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگو اور دوستو اللہ رب العزت نے ہم سب کو انسان بنایا اور اللہ رب العزت نے ہم سب کو مسلمان بنایا اور چند روزہ زندگی اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرما کر اس دنیا کے اندر بھیجا یہ زندگی اور وقت گزرتا چلا جاتا ہے کامیاب وہ انسان ہو جاتے ہیں کہ جو اس وقت سے فائدہ اٹھا لیتا ہے یہ لمحوں ساعتوں منٹوں گھنٹوں دنوں ہفتوں اور سال کی صورتوں میں یہ گزر جاتا ہے جو انسان فائدہ اٹھا لیتے ہیں ان کے لیے یہ وقت وفادار ثابت ہوتا ہے اور جو انسان اس سے فائدہ نہیں اٹھاتا وقت بھی ان کے ساتھ وفا نہیں کرتا اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ میرے نزدیک سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں اور اسلامی مہینوں میں اسلامی سالوں میں سب سے پہلا مہینہ وہ محرم الحرام کا مہینہ ہوتا ہے جو ابھی چل رہا ہے اور تقریباً محرم کی آج 6 تاریخ ہے یہ مہینہ اپنی اندر عجیب و غریب برکتیں رحمتیں سمیٹے ہوئے ہیں اس مہینے کی عجیب و غریب برکتیں ہیں اور اللہ رب العزت کے نزدیک اس مہینے کو ایک مقام حاصل ہے اللہ رب العزت نے سال کے اندر 12 مہینے بنائے لیکن 4 مہینے ایسے کہ جس کے اندر اللہ رب العزت نے جن کو اشہر حرم کہا یہ حرمت والے مہینے ہیں ان 4 مہینوں میں سے ایک مہینہ محرم الحرام کا ہے اور حرمت والے مہینہ ہونے کا یہ مطلب ہے کہ اس کے اندر جھگڑا کرنے کی فساد کرنے کی قتل و قتال کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے اور
اس مہینے کا کی عظمت، اس کا احترام، اس کا اکرام، اس کی تقدیس یہ بہت پرانی ہے، حتیٰ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے زمانہ جاہلیت کے لوگ اس مہینہ کا احترام کیا کرتے تھے اور بڑی سے بڑی جنگوں کو صرف اس وجہ سے روک دیا کرتے تھے کہ حرمت والا مہینہ شروع ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر بھی اس کی حرمت کو ثابت رکھا اور اس کے اندر قتال کرنے کو، جہاد کرنے کو منع فرمایا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا قل قتال فیہ کبیر، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مہینہ حرمتوں والا مہینہ ہے، اس لیے آپ لوگوں کے درمیان اعلان کر دیجئے گا کہ اس کے اندر قتل و قتال نہ کریں۔ ہاں اگر دشمن اسلام اللہ کے راستے سے روکے اور مسجدوں کے اندر عبادت کرنے سے روکے تو پھر اس کی حرمتوں کو پامال کیا جا سکتا ہے، لیکن عام حالات کے اندر اس کے اندر قتل و قتال نہیں ہو سکتا۔ اللہ رب العزت کے نزدیک اس مہینے کا بڑا احترام ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے احترام کو اپنی زندگی کے اندر بھی باقی رکھا۔ چنانچہ اس مہینے کا اثر یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ محرم الحرام کے مہینے میں ایک روزہ رکھے گا، جو بندہ محرم الحرام کے مہینے میں ایک روزہ رکھے گا اللہ رب العزت اس کو ایک روزے کے بدلے میں 30 روزوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس مہینے کے اندر ایک تاریخ ہے، 10ویں تاریخ، جس کو یوم عاشورہ بھی کہا جاتا ہے۔ جو بندہ عاشورے کے دن روزہ رکھے گا، محرم کی 10ویں تاریخ کو روزہ رکھے گا، اللہ رب العزت اس ایک روزے کی برکت سے انسان کے پورے سال کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ حتیٰ کہ رمضان المبارک کے مہینے کے روزے کے نازل فرض ہونے سے پہلے اللہ رب العزت نے اس دن کے روزے کو فرض کیا۔ چنانچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ تشریف لائے تو مسلمانوں کے اوپر یوم عاشورہ کا روزہ رکھنا فرض تھا اور مسلمان رکھا کرتے تھے۔ یہودیوں نے دیکھا کہ مسلمان یوم عاشورہ کا روزہ رکھ رہے ہیں اور انہوں نے بھی ہمارے طریقے کو اختیار کر لیا۔ یہودی بھی اس دن روزہ رکھا کرتے تھے، ان کے نزدیک بھی 10ویں محرم کا دن بہت ہی محترم ہے، اس لیے وہ روزہ رکھا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت نے ان کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی تھی۔ فرعون بڑا ظالم بادشاہ گزرا اور اس نے بنو اسرائیل کا جینا، ان کے لیے زندگی گزارنا دشوار کر دیا۔ اللہ رب العزت نے جس دن فرعونیوں سے بنو اسرائیل کو نجات عطا فرمائی اور فرعون کو اس کے لشکر سمیت دریائے نیل کے اندر غرق کیا، تو وہ تاریخ محرم کی 10ویں تاریخ تھی۔ اس لیے یہ اس دن کو یادگار بنانے کے لیے محرم کی 10ویں تاریخ کا روزہ رکھا کرتے تھے، اس لیے انہوں نے بات بنانی شروع کر دی کہ مسلمان بھی ہماری اتباع کرنے لگے اور ہمارے راستے پر چلنے لگے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں سے جب یہ باتیں سنی اور آپ کو معلوم ہوا کہ یہ بات ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سومو یوم عاشوراء، یوم عاشوراء کا روزہ رکھو، وخالفو فیہ الیہود،
اور اس کے اندر یہودیوں کی مخالفت کرو. سومو قبلہ یومن او بعدہ یومن، یا تو دسویں تاریخ سے ایک دن پہلے کا روزہ رکھو یا دسویں تاریخ کے ساتھ اس کے بعد والی تاریخ کا روزہ رکھو، یعنی یا تو نوی محرم کے ساتھ دسویں محرم کا دو دن کا روزہ رکھو یا دسویں محرم کے روزہ رکھنے کے ساتھ گیارہ تاریخ کا بھی روزہ رکھو. اس کے اندر ہم کو سبق ملتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عبادت کے اندر کہ روزہ رکھنا عبادت ہے، اور ایسی عبادت کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ روزے کا بدلہ تو میں ہی ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عبادت کے اندر بھی دوسرے مذہب کے اندر اجتباع اور دوسرے مذہبوں جیسا رویہ اختیار کرنا پسند نہیں فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی عبادت کے ساتھ ہماری عبادت کا میل جول ہو جائے. ان کی عبادت الگ ہونی چاہیے، ہماری عبادت الگ ہونی چاہیے، ان کی عبادت اور ہماری عبادت میں فرق ہونا چاہیے. پتہ چلے کہ یہودیوں کی عبادت یہ ہے اور مسلمانوں کی عبادت یہ ہے. جب اللہ رب العزت نے اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کے اندر بھی دوسرے مذاہب کے لوگوں کی اتباع کرنا، ان کی موافقت کرنا پسند نہ کیا، تو میرے مسلمان بھائیوں آپ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر یہ بتلاؤ کہ روزمرہ کے مسائل میں، معاشی مسائل میں، معاشرتی مسائل میں، زندگی گزارنے کے طریقوں میں کیا ان کی اطاعت جائز ہو سکتی ہے؟ بالکل تو نہیں ہو سکتی نا. لیکن آج افسوس اور صد افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑ رہی ہے کہ آج کا وہ مسلمان کہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیوا، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول اور پیغمبر ماننے والا، اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کرنے والا اور قرآن کریم کو سچا کلام کہنے والا، وہ ان دشمنان اسلام کی نقل اتارنے کو، ان کی اتباع کرنے کو فخر سمجھتا ہے کہ جو مسلمان کے خون کو اپنے لیے جائز سمجھتے ہیں، مسلمان بہنوں کی عزتوں کو تار تار کرنا اپنے لیے حلال سمجھتے ہیں، مسلمانوں کے گھروں کو اجاڑنا، ان کی بستیوں کو برباد کرنا، ان کو خراب کرنا اپنے لیے جائز سمجھتے ہیں، آج کا مسلمان ان کی اتباع کرنے کو اپنے لیے فخر سمجھتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو روکا ہے اس بات سے کہ ہم عبادات کے اندر، معاشرت کے اندر، معاشرت کے اندر، معاشی کے اندر، سیاست کے اندر کسی بھی اعتبار سے دشمنان اسلام کی پیروی نہ کرے، ان کا اتباع نہ کرے. تو محرم الحرام کیا دسویں دن کا، دسویں تاریخ کا روزہ رکھے، لیکن ساتھ ساتھ یہ خیال رہے کہ یا تو اس کے ساتھ نویں تاریخ کا روزہ رکھے یا گیارہویں تاریخ کا روزہ رکھے. اس کی برکت سے اللہ رب العزت ایک سال کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. اس دن کے اندر اللہ رب العزت نے ایک عجیب و غریب برکت اور رکھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من وسع علی نفسہ و اہلہ یوم عاشوراء، کہ جو بندہ یوم عاشورا کے دن، محرم کی دسویں تاریخ کو اپنے اوپر اور اپنے گھر والوں کے اوپر کھانے اور پینے میں وسعت کرے گا، اللہ رب العزت نے اس دن کے اندر ایسی عجیب و غریب تاثیر رکھی ہے، اللہ رب العزت اس کے پورے سال کے رزق میں، اس کے پورے سال کی روزی میں، اس کے پورے سال کے کاروبار میں، اس کے جسم میں، اس کے گھروں میں برکتیں عطا فرما دیں گے. تو یہ فضیلت ہے محرم الحرام کی. اس مہینے کے اندر بہت سے تاریخی واقعات پیش آئے، ان تاریخی واقعات کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
جو اس مہینے کی فضیلت بیان فرمائی، ان فضیلت کے بیان کرنے سے اور ان اعمال کے مل جانے سے اس مہینے کو چار چاند لگ گئے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اسی مہینے کے اندر فرعونیوں کے ظلم و ستم سے بنو اسرائیل کو ایک طویل غلامی کے بعد نجات عطا فرمائی، آزادی عطا فرمائی۔ اسی مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو سن 7 ہجری میں غزوہ خیبر میں فتح عطا فرمائی اور مسلمانوں نے یہودیوں کو جلا وطن کیا، ان کو ان کے گھروں سے نکالا۔ یہ ایک تاریخی دن تھا۔ اسی مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو ایک عظیم جنگ، جنگ قادسیہ کے اندر فتح عطا فرمائی۔ اسی مہینے کی پہلی تاریخ کو امیر المؤمنین حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ منبر رسول اور محراب پر شہید کر دیے گئے۔ اسی مہینے کے اندر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری دو بیٹیوں کے شوہر ذوالنورین کے لقب سے مشہور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ اور اسی مہینے کے اندر 10ویں تاریخ کو ایک بہت بڑا حادثہ پیش آیا کہ جس حادثے میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس نواسے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ مسلمانوں کو اس واقعے کی تاریخ پتہ نہیں، ان کو پتہ نہیں کہ کس وجہ سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہید کیے گئے، کس وجہ سے انہوں نے اپنا خون بہایا، کس وجہ سے ان کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو ان کے سامنے تہے تہ کر دیا گیا۔ اگر ہم مسلمان اس تاریخ کو جان لے تو پھر خدا کی قسم مسلمان کسی باطل کے سامنے نہ جھکنے والا ہوگا نہ دبنے والا ہوگا۔ اس کی تاریخ علماء کرام نے کچھ اس طرح بیان کی ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ جو کاتب قرآن ہیں، کاتب وحی ہے، جب وحی اترتی تھی، قرآن کریم نازل ہوتا تھا، جن لکھنے والوں میں قرآن کریم کی وحی کو لکھا ان لکھنے والوں میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ یہ وہ بندے ہیں کہ جن کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دعا مانگی کہ اے اللہ آپ ان کو ہادی اور مہدی بنا اور ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت عطا فرما۔ انہوں نے ایک لمبے زمانے تک خلافت کا بوجھ اپنے سر پر رکھا، لیکن اپنی وفات کے چند سالوں پہلے جب انہوں نے دیکھا کہ میرا بیٹا یزید میرے قریب رہا ہے اور وہ حکومت کے معاملات کو صحیح طور پر جاننے اور سمجھنے لگا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ حکومتی معاملات، سیاسی معاملات، اس کے اندر تجربے کو بھی ایک خاص دخل ہوتا ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا کہ یہ بڑے سمجھدار ہو گیا، اس لیے انہوں نے اپنے بیٹے یزید کو اپنا نائب مقرر کیا، اس لیے کہ ان کا چال چلن اور ان کا طریقہ زندگی گزارنے کے طور طریقے بہت اچھے تھے، اس لیے انہوں نے اپنا نائب اپنے بیٹے یزید کو بنا دیا۔ لیکن جب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی تو اس کا چال چلن بگڑ گیا اور وہ ہدایت سے گمراہی کی طرف چل پڑا، اس لیے اس نے تکبرانہ انداز سے مدینہ منورہ کے گورنر کو خط لکھا۔ خط کے اندر یہ بات بھی لکھی ہوئی تھی کہ امیر المؤمنین حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ انتقال فرما چکے ہیں، اس لیے جو یہاں اکابر صحابہ کرام ہیں جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ، ان کو چاہیے کہ وہ میرے ہاتھ پر فوراً بیعت کریں۔ صحابہ کرام سمجھ چکے تھے کہ یہ ظلم پر اتر آیا ہے،
اور یہ راہ مستقیم سے ہٹ کر گمراہی کی طرف چل پڑا ہے۔ لیکن حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کسی مصالحت کی بنا پر اس کے ہاتھ پر بیعت تجدید کر لی، اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھ کو ذرا وقت دے کہ میں سوچ سمجھ کر اس کے ہاتھ پر بیعت کروں گا۔ لیکن حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ میں چھپ چھپا کر اس کے ہاتھ پر بیعت کرنا نہیں چاہتا، آپ مجھ کو وقت دیں تاکہ میں سوچ لوں، سمجھ لوں، غور و فکر کر لوں، اور یا تو اس کی بیعت سے اپنے آپ کو دور کر لوں یا اس کے ہاتھ پر بیعت کر لوں۔ چنانچہ وہاں کے گورنر نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو 3 دن کا وقت دیا، یہ مدینہ منورہ سے سفر کر کے مکہ مکرمہ چلے آئے۔ اہل کوفہ کو معلوم ہوا کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ ایک ایسی شخصیت ہے جو بہادر، باہمت اور اللہ رب العزت سے ڈرنے والا ایک سخی جوان مرد نوجوان ہیں، اس لیے ان کے ہاتھوں پر بیعت کر لینی چاہیے۔ چنانچہ انہوں نے خطوط پر خطوط لکھنے شروع کر دیے۔ حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اہل کوفہ نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے نام تقریباً 12,000 خط لکھے، جس کے اندر ان کو یقین دلایا گیا، بھروسہ دلایا گیا کہ آپ کے ہاتھ پر ہم بیعت ہونے کے لیے تیار ہیں، آپ ذرا یہاں پر تو چلے آئیں۔ جب اتنے سارے خط آئے اور وہاں سے وفد بھی آئے، بڑے لوگ، بڑے حضرات جو تھے وہ بھی ان سے ملاقات کے لیے آئے، تو انہوں نے سوچنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ انہوں نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل رحمت اللہ علیہ کو سفیر بنا کر، نمائندہ بنا کر کوفہ بھیجا تاکہ وہاں کے حالات معلوم کرے، اگر حالات اچھے ہوں تو بہت اچھا میں چلا آؤں گا، اور اگر حالات خراب ہیں تو میں پھر اس کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ مسلم بن عقیل رحمت اللہ علیہ وہاں پر گئے، وہاں کے لوگوں نے ان کا بہت زبردست استقبال کیا، اور کوفہ کی جامع مسجد میں ایک مجلس میں 12,000 لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور یہ یقین دلایا کہ ہم حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار ہے، وہ ذرا ان کے خلاف عالم بغاوت بلند تو کریں، وہ یزید کی بیعت کو اور ان کی خلافت کو ٹھکرائے، ہم کو وہی باہمت اور دلیر بہادر نوجوان نظر آ رہے ہیں۔ جب مسلم بن عقیل رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ یہاں کے لوگ تو بڑے پرخلوص نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے میرے اتنے بڑے مجمع نے میرے ہاتھوں پر بیعت کر لی ہے، اس لیے انہوں نے خبر کر دی کہ یہاں کے حالات بہت اچھے ہیں۔ حتیٰ کہ جب خطوط حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے تو انہوں نے ارادہ کر لیا، عزم کر لیا کہ میں اب ضرور بھی ضرور کوفہ جاؤں گا اور وہاں جا کر خلافت کا اعلان کروں گا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور ابن الحنفیہ جو ان کے چچا زاد بھائی ہیں، اور حضرت ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ، انہوں نے سمجھایا کہ آپ نہ جائے وہاں پر، یہ وہی بے وفا لوگ ہیں کہ جنہوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو مسلح کے اوپر زخمی کیا اور اس کی وجہ سے وہ شہید کر دیے گئے۔ آپ ان بے وفا لوگوں کا بالکل یقین نہ کریں، بے وفا لوگ ہیں، غدار ہیں، دھوکے باز ہیں۔ لیکن حضرت حسین رضی اللہ عنہ سفر کا ارادہ کر چکے تھے، جنگ کا کوئی ارادہ نہیں تھا، اس لیے اپنے گھر والوں کو ساتھ لیا، اپنی بچیوں کو ساتھ لیا، چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو ساتھ لیا، اور انہوں نے سفر کرنا شروع کر دیا۔ ادھر یزید کو پتا چلا کہ میرے خلاف حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اعلان بغاوت کرنا شروع کر دیا ہے، اور مسلم بن عقیل رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر اتنا بڑا مجمع بیعت بھی کر چکا ہے، اگر یہ چنگاری بڑھتی چلی گئی اور یہ اعلان مشہور ہو گیا تو پھر میری خلافت کو بچانے والا، میری حکومت کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا،
اور میرا تختہ بالکل الٹ دیا جائے گا۔ اس لیے اس نے ایک بہت بڑے ظالم عبید اللہ ابن زیاد کو وہاں کا گورنر بنایا اور کہا کہ سختی کے ساتھ ان سے نپٹا جائے اور کہا جائے کہ یا تو یزید کے ہاتھ پر بیعت کرو، ان کی خلافت کا اقرار کرو، ان کی ماتحتی قبول کرو، یا موت کے لیے تیار ہو جاؤ۔ چنانچہ یزید کو مقرر کیا اور اس نے وہاں جا کر یہی اعلان کیا کہ یا تو یزید کے ہاتھ پر بیعت کرو یا مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ شیعہ، وہ غدار، وہ دھوکے باز اس اعلان کے ساتھ، اس سختی کے ساتھ انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے اور انہوں نے فوراً یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ مسلم بن عقیل رحمت اللہ علیہ اور ان کے چند با وفا رفقا وہ بچ گئے۔ چھوٹا سا مجمع تھا، اتنی زیادہ تعداد ان کی نہیں تھی، اس لیے انہوں نے اس کا مقابلہ بھی کیا، لیکن ان کو بہت مظلومیت کے ساتھ شہید کر دیا گیا۔ ابھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو اس کی خبر نہیں ہوئی، وہ سفر کرتے چلے آ رہے ہیں، حتیٰ کہ وہ عراق کی سرحدوں کے نزدیک پہنچ گئے۔ ان کو خبر ہوئی کہ ایسا ایسا معاملہ پیش آیا، حتیٰ کہ مسلم بن عقیل کو بھی شہید کر دیا گیا۔ ان کے دل میں خیال آیا، انہوں نے کہا کہ چلو واپس چلتے ہیں، مکہ مکرمہ جائیں گے اور وہاں جا کر ان کے خلاف کچھ تدبیریں کریں گے، کچھ حکمتیں کریں گے۔ لیکن ان کے ساتھ چلنے والے بھی بہادر نوجوان تھے، دلیر تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کو اس کا بدلہ یہیں پر رہ کر لینا ہے۔ چنانچہ انہوں نے ارادہ کر لیا، عزم کر لیا کہ اب یا تو شہادت کا جام ہم کو پینا ہے، یہ اس کا بدلہ ہم کو لینا ہے۔ ابھی وہ کوفے کے اندر بھی نہیں آئے تھے، زیاد اور یزید دونوں نے پہلے ہی یہ پلان بنایا، منظم سازش بنائی کہ ان کے یہاں پر آنے سے پہلے ہی ان سے نمٹ لیا جائے اور ان کا خون بہا دیا جائے۔ چنانچہ ابھی وہ کوفے کے اندر بھی نہیں آئے تھے اور کربلا کے میدان میں وہ آئے تھے۔ وہاں پر ان کو حر بن یزید ایک ظالم شخص تھا، اس نے 1000 کے لشکر کے ساتھ ان کو گھیر لیا اور ان کو کہا کہ یا تو مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ یا یزید کے ہاتھ پر بیعت کرو۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اس کے سامنے تین باتیں رکھی کہ ان میں سے کوئی میری بات مان لی جائے، ایک بات یہ کہ یا تو مجھے مکہ مکرمہ بھیج دیا جائے، میں وہاں پر چلا جاؤں اور زندگی گزاروں، یا مجھ کو اسلام کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے میدان جہاد کے لیے آزاد کر دیا جائے کہ میں اسلام کی سرحدوں کی حفاظت اپنی جان اور اپنے خون سے کروں، یا میں بالمصافحہ آمنے سامنے یزید سے گفتگو کروں تاکہ معاملہ صاف ہو جائے۔ لیکن انہوں نے منظم سازش اور پلان کے تحت حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو ختم کرنے کا ارادہ کر لیا، حتیٰ کہ انہوں نے لڑائی کرنا شروع کر دی اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ اپنی چھوٹی سی جمعیت کے ساتھ، جبکہ آپ کے ساتھ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے تھے، آپ کے ساتھ عورتیں تھیں، ان کے ساتھ آپ نے جہاد کرنا شروع کیا، لڑنا شروع کیا، حتیٰ کہ چھوٹی سی جمعیت تھی، نماز کا وقت ہوا، آپ اس عالم میں بھی نماز پڑھنے کے لیے تیار ہو گئے۔ جب آپ کا سر سجدے کے اندر رکھا ہوا تھا اور آپ اللہ رب العزت کے سامنے سر بسجود تھے، اس حالت میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے اور شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پیارے فرزند اور جنتی عورتوں کی سردار حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کے پیارے شہزادے، جنتیوں کے سردار، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ تو ایک پھول ہے جن کی خوشبو کو میں سونگتا ہوں، اے لوگو جو ان سے محبت کرے گا میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ان کو اپنا محبوب بنا لے گا، اور جو ان سے دشمنی رکھے گا، جو ان سے بغض رکھے گا، وہ اللہ کا بھی دشمن ہوگا، وہ رسول کا بھی دشمن ہوگا۔ یہ تو میرے پیاری خوشبوئیں ہیں۔ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لگائے ہوئے اس گلشن کو اجاڑا جا رہا ہے اور نماز کی حالت میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی گردن کے اوپر تیر کی، تفنگ کی، تلواروں کی بارش کر رہے ہیں، لیکن حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنی اس شہادت اور خون کو بہا کر، اپنے جان کی قربانی دے کر
پوری امت کو یہ پیغام دیا ہے کہ اہل بیت اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کا عہد کرنے والا، ان کو ماننے والا ظالم کے سامنے اپنے گردن کو کٹا تو سکتا ہے لیکن اپنے گردن کو جھکا نہیں سکتا۔ چنانچہ کسی شاعر نے بڑا بہت خوبصورت شعر کہا ہے کہ کٹا کر گردنیں لکھوا گئے ہیں کربلا والے، کٹا کر گردنیں لکھوا گئے ہیں کربلا والے، کسی باطل کے آگے کبھی جھکتے نہیں خدا والے، کسی باطل کے آگے کبھی جھکتے نہیں خدا والے، حتیٰ کہ ان کی نعش کی، ان کے بدن کی ایسی بے حرمتی کی گئی کہ ان کے سامنے معصوم بچے آنسو بہا رہے ہیں، بل بلا رہے ہیں۔ بہت سی وہ مائیں بہنیں اور وہ عورتیں کہ جن کے چہرے کو آسمان نے نہیں دیکھا تھا، آج وہ بے پردہ اپنے خیموں کے اندر آنسو بہا رہی ہے لیکن زبان پر کسی قسم کا شکوہ نہیں، زبان سے یہی کہہ رہی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ کے ہیں، ہم کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے، کسی قسم کا شکوہ نہیں، صبر کا اظہار ہے۔ حتیٰ کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی گردن کو الگ کیا گیا اور ان کو سجا کر یزید کے سامنے پیش کیا گیا، یزید نے تو یہ سمجھا تھا کہ آج حسین مٹ گیا اور یزید زندہ ہو گیا، لیکن تاریخ نے کہا ہے کہ نہ یزید کا وہ ستم رہا، نہ یزید کا وہ ستم رہا، نہ زیاد کا وہ ظلم رہا، جو رہا تو نام حسین کا جسے زندہ رکھتی ہے کربلا۔ تو یہ ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم کسی کے سامنے، کسی باطل کے سامنے اپنے آپ کو نہ جھکائے، نہ کسی کے سامنے دبے، اگر یہ گردن کٹتی ہے کٹ جائے، یہی سکھا گئے ہیں ہم کو کربلا والے۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح طور پر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔